अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, बहुत सी खबरें और अपडेट्स आपके साथ इस व्लॉग में शेयर करेंगे, कुछ एनालिसिस भी आपके सामने रखेंगे अभी तक की जो भी सिचुएशन उसके हवाले से, और कुछ बात करेंगे कि क्या इमरान खान साहब ने गलती की है पीपल्स पार्टी के साथ। अगर एक मौका था उनके पास कि इत्तेहाद करके वो हुकूमत बना लेते तो क्या उन्हें इस ऑप्शन की तरफ जाना चाहिए था या नहीं, और अगर वो नहीं गए तो क्या उन्होंने ये फायदे का सौदा किया है या घाटे का। इस पर भी थोड़ी सी एनालिसिस आपके साथ शेयर करूंगी और कुछ खबरें और अपडेट्स हैं जो आपके साथ शेयर करूंगी, क्योंकि धांधली के ऊपर जो नैरेटिव था वो अब बड़ा स्ट्रॉन्ग बन चुका हुआ है और दुनिया को पता चल चुका हुआ है कि जिस तरह के ये इलेक्शन हुए हैं, इसी वजह से इसके ऊपर मजीद बात ना हो सके, इसका जोर कम किया जा सके, इसके लिए ट्विटर भी बंद है। इसके अलावा अब ये भी खबर आ रही है कि जनाब मीडिया पर भी इसके ऊपर बात करने पर तकरीबन पाबंदी ही लगने जा रही है, और इस सिलसिले में कुछ एंकर्स को इन्होंने ऑफ स्क्रीन भी करने की कोशिश की है, उसके ऊपर भी बात करेंगे। इसके साथ साथ जनाब बात करेंगे कि क्या पीटीआई की आगे की हिकमत अमली नजर आ रही है, पंजाब के लिए क्या सूरत हाल अब चेंज होगी या नहीं, इसके ऊपर भी बात करेंगे। और ये भी मैं आपको बताऊंगी कि एक और नई जो जेआईटी बन गई है उसका क्या मामला है। काजी फायज ईसा साहब ने प्रिडिक्शन के एन मुताबिक एक जो पिटिशन थी उसको फारिग किया है, वो आपके साथ शेयर करेंगे। इंटरेस्टिंग फैक्ट है उसमें। शौकत बसरा साहब के साथ क्या हुआ सुप्रीम कोर्ट में, वो भी आपके साथ शेयर करूंगी। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। चलिए जी, बात का आगाज यहां से कर लेते हैं कि धांधली संभाले नहीं संभल रही, और इसके लिए ही हम देख रहे हैं कि जिस अंदाज से तेजी से हुकूमत साजी की तरफ दोनों बड़ी पार्टीज को मुत्तफिक करवाया गया है, वो भी सबने देख लिया है कि चेहरे उतरे हुए और किस अंदाज से बेजारी के साथ बैठे हुए बहरहाल इन्होंने फाइनलाइज की है चीजें। ये नहीं है कि कोई उनको बड़ा जेन्युइन इनकलाब अंदर आया हुआ था और कोई शर्मिंदा थे कि हमने क्यों धांधली की है लेकिन इसकी कुछ पॉलिटिकल रीजंस जरूर हैं। बहरहाल जैसे मैंने पहले भी कहा था कि बिलावल भुट्टो जरदारी शायद कुछ कंफर्टेबल नहीं है पीएमएलएन के साथ गवर्नमेंट दोबारा बनाने में। उसकी वजह भी है कि उन्होंने जब पूरी कैंपेन चलाई तो उन्हें इस बात का एहसास हो गया कि पीएमएलएन के खिलाफ एक नफरत बाकायदा आवाम में मौजूद है, और उनको ये एहसास हुआ कि अगर पीपल्स पार्टी मजीद पीएमएलएन के साथ जुड़ के चलेगी, सियासत करेगी, तो ये नफरत का शिकार फिर पीपल्स पार्टी भी होगी, और ये ना हो कि फिर आंदा इलेक्शन में जो पीएमएलएन है उसका तो पहले इस इलेक्शन में ही काफी हद तक सफाया हो गया और पीपल्स पार्टी भी इवन सिंध भी उसके हाथ से जाता रहे। तो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को इस बात का अच्छी तरह अंदाजा हो गया था कि पब्लिक सेंटिमेंट क्या है, क्योंकि उन्होंने ऑलमोस्ट कंट्री वाइड इलेक्शन कैंपेन चलाई थी, इसलिए वो थोड़े रिलेक्टेंट भी थे कि पीएमएलएन के साथ वो गवर्नमेंट ना बनाए, बल्कि उन्होंने तो अब ऐलान भी इस बात का एतराफ कर लिया है। और बाकी भी जो बहुत सारे जो ऐसे समझ लें सीनियर पॉलिटिशियंस हैं या सीनियर सहाफ़ी हैं वो भी बता चुके हैं कि पीपल्स पार्टी की तरफ से वाज़ेह तौर पर बार बार कोशिश की गई इमरान खान साहब को पैगाम पहुंचाने की, और पीपल्स पार्टी इस बात में इंटरेस्टेड थी कि पीटीआई के साथ मिलकर जो है वो गवर्नमेंट बना ली जाए, बजाय इसके कि पीएमएलएन की तरफ जाया जाए। उसका मकसद यही था कि पीटीआई समझती थी कि पीपल्स पार्टी समझती थी कि पीटीआई के साथ उन्हें जाने में फ़ायदा होगा और लोग जो है वो समझ जाए, यानी एक जो पीटीआई के लिए एक लाइकिंग है इस वक्त, वो पॉपुलैरिटी से पीपल्स पार्टी भी मुस्तफीद हो सकेगी और कुछ अपने जो पिछला 2 साल का एरिया पूरा एक टाइम था एरा, उसको मिटाने में, याददाश्त भुलाने में लोगों के कुछ फायदा हो सकेगा। लेकिन इमरान खान साहब ने ये चॉइस कबूल नहीं की और उन्होंने इस चॉइस के बदले ये कहा कि उन्हें उनका मैंडेट वापस किया जाए जो अवाम ने उन्हें दिया है, और फिर उसके बाद वो गवर्नमेंट बनाएंगे किसी के साथ भी इत्तफाक या इत्तेहाद करके, खास तौर पर इन दोनों जमातों के साथ जो कि पूरे 2 साल के जुल्म जबर में एक तो शामिल रही हैं, दूसरा अवाम का मैंडेट जो चोरी हुआ है उसमें शामिल रही हैं। तो इन जमातों के साथ मिलकर तो बिल्कुल भी हुकूमत नहीं बनाई जाएगी। तो इमरान खान साहब का बड़ा क्लियर मौक़िफ़ था। अगरचे बहुत सारे लोगों का ये ख्याल था कि अगर पीटीआई इस तरह कर लेती है तो कम से कम विफाक में हुकूमत बनाने में कामयाब हो जाएगी, और फिर जो एक मुश्किल टाइम थ्रू आउट चल रहा है पीटीआई का, उसमें उसको रिलीफ मिल सकेगा। जब गवर्नमेंट अपनी होगी, जाहिर है बहुत सारी जो ये मुसीबतें हैं, इमरान खान साहब के अजीबोगरीब से केसेस हैं, उनकी जेल है, बुशरा बीबी साहिबा की हवाले से जो खबरें आ रही हैं वो तशवीशनाक हैं, मुख्तलिफ लीडर्स जो हैं वो जेल में हैं, कारकुन जेल में हैं, तो इन तमाम चीज़ों से निजात मिल सकेगी। तो इसलिए इमरान खान साहब या पीटीआई को चाहिए कि वो अपना एक इत्तेहाद बना ले पीपल्स पार्टी के साथ। बहरहाल वो भी एक सियासी जमात है और हमने बहुत दफ़ा देखा है तारीख में
کہ کسی کے ساتھ آپ کی ایک مخالفت ہوتی ہے لیکن کبھی آپ پھر اس سے ہاتھ بھی ملا لیتے ہیں. تو یہی فارمولا دیا جا رہا تھا عمران خان صاحب کو کہ جناب آپ جو ہیں وہ اس بات کے اوپر متفق ہو جائیں. لیکن خان صاحب نے ایک دفعہ پھر یہ ثابت کیا کہ وہ اقتدار کی سیاست نہیں کر رہے تھے. انہوں نے ایک دفعہ پھر یہ ثابت کیا کہ انہیں اپنی جیل کی رہائی یا اپنے ورکرز کے لیے کوئی ریلیف یا اپنے کیسز کے حوالے سے کوئی ریلیف یا اقتدار کی بندر بانٹ اس سودے کے ساتھ نہیں چاہیے کہ وہ اس دھاندلی شدہ الیکشن کو تسلیم کر لیں, اس کو ایک لیجٹمیسی بخش دیں, یعنی اس کو قانونی جواز فراہم کر دیں کہ یہ الیکشن ٹھیک ہوا ہے. ظاہر جب آپ حکومت بنا لیں گے اس کی بنیاد کے اوپر پیپلز پارٹی ساتھ مل کر, تو پھر آپ یہ کلیم تو نہیں کر سکیں گے کہ دھاندلی ہوئی ہے, پھر تو اس کا مطلب آپ نے الیکشن قبول کر لیا. اور تیسرا پھر عمران خان صاحب کے اوپر یہی ایک لگا دیا جائے گا ٹیگ کہ دیکھیں جی عمران خان بھی باقی لیڈر سیاستدانوں کی طرح ہی ایک سیاستدان ہے, یہ ان سے مختلف نہیں ہے. یہ دیکھیں یہ دونوں سیاستدان بھی پہلے ایک دوسرے کو برا بھلا کہتے تھے, پھر اکٹھے ہوئے. اب عمران خان بھی اسی کی صف میں شامل ہو گیا, جہاں انہیں لگا کہ اقتدار اس طرح مل رہا ہے تو انہوں نے پیپلز پارٹی سے بھی ہاتھ ملا لیا. تو عمران خان صاحب نے اس ساری چیز کو دیکھا ہے, پرکھا ہے, اور ان کا ایک یک نکتی جس کو کہتے ہیں نا یک نکاتی ایجنڈا وہ یہ تھا کہ جو مینڈیٹ ہے وہ واپس کریں, حکومت ہم بنا لیں گے لیکن پیپلز پارٹی کے ساتھ اتحاد نہیں ہوگا. اس سے یہ ضرور ہوا ہے کہ مزید ایک سٹرگل جو ابھی یہاں پر کسی حد تک ختم ہو سکتی تھی وہ سٹرگل مزید تھوڑی طویل ہو گئی ہے. اب مزید تھوڑا عرصہ پی ٹی آئی کو شاید ابھی بھگتنا پڑے, خان صاحب کو بھی مزید تھوڑا عرصہ جیل میں رہنا پڑے, ابھی ہو سکتا ہے مزید ان کے لیے حالات اس طرح سے سازگار نہ ہوں. ووٹر سپورٹر بھی تھوڑا مایوس ہوا ہے کہ جی ووٹ بھی کیا اور پھر بھی حکومت نہیں بنی. تو یہ چیزیں ضرور نیگیٹو چیزیں ہوئی ہیں پی ٹی آئی کو اس فیصلے کی وجہ سے, لیکن پازیٹیو چیزیں یہ ہیں کہ خان صاحب نے ایک دفعہ پھر یہ ثابت کیا ہے کہ وہ اپنے نظریے کے ساتھ کھڑے ہیں اور وہ اقتدار کے لیے اس نظریے کی کسی قسم کی بھی فروخت نہیں کر سکتے. اور انہوں نے اسی چیز کو مد نظر رکھا ہے کہ جو جہاں پہ وہ کھڑے تھے حقیقی آزادی والا, وہ اسی کے ساتھ کھڑے ہیں, وہ کوئی سیٹلمنٹ نہیں کریں گے. تو یہ جو ایک عمران خان صاحب کا ڈیسیژن تھا یہ بنیادی طور پر اس سارے پرسپیکٹو میں دیکھا جا رہا ہے. اب یہ بات کہ جناب پیپلز پارٹی تو بیچ میں ظاہر اس کوئلیشن سے اپنا ہی فائدہ نکالنا چاہتی تھی, لیکن پھر مجبوراً اب اس کو پی ایم ایل این سے ہی دوبارہ ہاتھ ملانا پڑا ہے. اور اب انہیں بھی پتا ہے اس بات کا کہ یہ دونوں نے بیسکلی مل کر حکومت نہیں بنائی بلکہ اپنی سیاسی قبر کھو دی ہے. یہ میں اس لیے کہہ رہی ہوں, یہ بہت سخت الفاظ ہوتے ہیں عام طور پر, لیکن یہ میں اس لیے کہہ رہی ہوں کیونکہ اگر یہ عوامی مینڈیٹ تسلیم کر لیتی جماعتیں اور اس طرح کی چوری اور ڈاکہ زنی میں اپنا حصہ نہ ڈالتیں اور جس کا حکومت کو مینڈیٹ ملا تھا وہی حکومت بناتا, تو پھر لوگ بھی کہتے کہ چلیں جو بھی کچھ کیا ان سیاسی جماعتوں نے, لیکن بہرحال دیکھیں انہوں نے عوام کے جو مینڈیٹ ہے اس کی رسپیکٹ کی. اور پھر عمران خان صاحب اگر آگے چل کے پرفارم نہ کر پاتے تو دوبارہ یہ سیاسی جماعتیں ریوائیو بھی ہو سکتی تھیں. لیکن اب جو انہوں نے حرکت کی ہے اس سے ان کی نفرت میں اور اضافہ ہوا ہے, ان کے لیے نفرت میں عوام کے دل میں اور اضافہ ہوا ہے, کیونکہ لوگوں نے یہ دیکھا ہے کہ کس طریقے سے یہ لوگ اقتدار کے ایسے بھوکے ہیں اور ایسے کوئی بوٹ پالشیا قسم کے یہ سیاستدان ہیں کہ یہ کوئی فیصلہ اپنی مرضی سے نہیں لے سکتے اور جو ان کو کہا جاتا ہے یہ ویسے ہی کرتے چلے جاتے ہیں. تو اس لیے ان لوگوں نے جو ابھی یہ کچھ 17 نشستیں پی ایم ایل این کی اور کچھ پیپلز پارٹی کی 40-45 نشستیں, تو اس دفعہ تو یہ پھر بھی حاصل کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں, لیکن اگلی دفعہ انہیں پتہ چل رہا ہے کہ وہ بھی مشکل ہو جائیں گی جس طرح کی انہوں نے 2 سال کی سیاست کی ہے اور ابھی تک کر رہے ہیں. اور آگے ان سے معاملہ پھر نہیں سنبھالے جانے اور پھر ان کو اس کا بھی بیک لیش ان کے اوپر آئے گا. ابھی یہ 16 مہینے سے بھاگ رہے ہیں, تو سوچیں اب یہ جب اس طرح کی گورنمنٹ مزید چلائیں گے تو پھر کتنا بھاری قسم کا ان کے اوپر اس کا بوجھ ہوگا جو یہ اٹھایا نہیں جائے گا ان سے. اور اس لیے میں کہہ رہی ہوں کہ انہوں نے یہ اتنی بڑی غلطی کی اپنی سیاسی کریئر میں دونوں جماعتوں نے کہ اپنا خود ہی جس کو کہتے ہیں کہ بھٹا بٹھا دیا ہے. تو بہرحال جی یہ تو ان سیاسی جماعتوں کا نقصان ہوا ہے. اس کو بظاہر وہ فائدہ سمجھ رہے ہیں لوگ کہ جی اقتدار میں آ رہے ہیں, لیکن یہ بیسکلی دیکھا جائے تو یہ نقصان ہوا ہے. اب اس سارے کہانی کو کیوں ڈسکس کیا جا رہا ہے, اس کے اوپر خاموشی کے پہرے ہونے چاہیے. اسی لیے اب جناب ایک جے آئی ٹی بنا دی گئی ہے. یہ جے آئی ٹی بنائی گئی ہے کہ جو بھی خاص طور پر سوشل میڈیا کے اوپر سرکاری افسران اور الیکشن کمیشن کے اوپر تنقید کر رہے ہیں لوگ یا ان کے خلاف کوئی مہم چلا رہے ہیں,
उनकी ये तफ्तीश करेगी और DGFIA की सरबराही में ये कमेटी बनाई गई है। इसका मकसद बिल्कुल वही है जो इससे पहले एक कमेटी बनाई गई थी, JIT जो बनाई गई थी बेसिकली, और वो आपको याद होगा जस्टिस काजी फायज ईसा साहब ने जब 13 जनवरी को फैसला दिया था बल्ला के निशान छीनने का फैसला, और उसके बाद फिर एक तूफान उठा हुआ था, बहुत सख्त तनकीद हो रही थी काजी फायज ईसा पर, तो उस वक्त ये JIT बनाई गई थी ताकि लोगों को जरा लगाम डाली जा सके, जरा रोका जा सके, JIT की वजह से खौफजदा करके लोगों को चुप करवाया जा सके। और वैसे ये किसी हद तक थोड़ा इसका फायदा हुआ भी, कुछ लोग तो फिर भी बोलते रहे, लेकिन बहरहाल बहुत सारा जो एक जनरली बहुत ज्यादा ही बैकलैश था काजी फायज ईसा पर, वो थोड़ा कम भी हुआ। और दूसरा ये भी हुआ कि फिर ज़ाहिर आगे मामलात आगे बढ़ गए, इलेक्शन वगैरह, तो फिर चीज़ें आगे चली गई, तो वो बात फिर पीछे भी रह गई। अब यही हर बार आजमाया गया है कि जी इलेक्शन कमीशन पे चूंकि बेपनाह तनकीद हो रही है, और फिर इसमें जो डिफरेंट ROs हैं, जो कि DROs हैं, जो कि DCs हैं, जो कि मुख्तलिफ ACs हैं, जो मुख्तलिफ सूबों के शहरों के, उनके ऊपर जो है अब तनकीद बहुत ज़्यादा हो रही थी। सोशल मीडिया पर लोग उनकी तस्वीर लगा रहे थे और बता रहे थे कि जनाब इनका एक बाकायदा इनके ऊपर प्रेशर बिल्ड किया जाए ताकि ये लोग सच बोलें, और ये सब कुछ हुआ खासतौर पर कमिश्नर रावलपिंडी की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद। तो इस सारी चीज़ को भी उसकी वजह से जो मुख्तलिफ ये अफसरान थे, सरकारी अफसर थे, ये प्रेशर में आ रहे थे, और अल्टीमेटली इन्होंने फिर इस बात के ऊपर शोर मचाया कि जनाब ये तो हमारे लिए बड़ा हरासा हमें किया जा रहा है, बड़ा मुश्किल हो गया हमारे लिए माशरे में सर्वाइव करना। तो उसके बाद अब ये JIT इसीलिए बनाई गई है कि एक दफ़ा फिर इसकी आड़ में सबको खामोश करवाया जा सके। एक तरफ ये किया गया है, दूसरी तरफ ट्विटर और आप देख रहे हैं वो मुसलसल बन जा रहा है। उसके ऊपर आज पिटिशन भी गई हुई थी सिंध हाई कोर्ट में, और वहां पर जाके सिंध हाई कोर्ट को बस यही लॉलीपॉप देने की कोशिश की गई कि जी सब अच्छा है, कोई मसला नहीं, कुछ नहीं है, ये वो और वगैरह वगैरह, और ऐसे ही वो भी आगे से ऑर्डर कर देंगे भी अब बंदिश ना हो, और उसके बाद फिर वही सूरत हाल। तो अदालतों की तो वैसे ही फैसलों की ये वक़्त रह जाती है। तो एक जानिब सोशल मीडिया इस तरीके से बंद किया जा रहा है, तो दूसरी जानिब जो TV है उसके ऊपर भी चूंकि बहुत खुल के बात हो रही थी, बहुत लोग इस बात के ऊपर बात कर रहे थे कि धांधली हुई है, और ये कोई पहली दफ़ा नहीं है, हमेशा ही हर इलेक्शन के बाद जब भी धांधली होती है, चाहे वो जिस पैमाने पर भी होती है, इस दफ़ा तो खैर हद ही पार हो गई, लेकिन इससे पहले भी जब छोटी मोटी भी चीज़ें होती रहती थी तो सारे वो डिस्कशन में रहती थी। तो इस दफ़ा भी हो रही थी, बहुत बात हो रही थी कि धांधली हुई है, और लोग क्लेम कर रहे हैं। फॉर्म 45 के ऊपर बहुत बात हो रही थी, PTI के बहुत सारे कैंडिडेट्स अपने फॉर्म 45 के साथ स्क्रीन्स पर आते रहे, अपना मुकदमा वो पेश करते रहे। तो इस सारी सूरत हाल के पेश नज़र भी ज़ाहिर एक प्रेशर बिल्ड हो रहा था। तो अब ये भी किया जा रहा है, खबरें आ रही हैं कि मुख्तलिफ चैनल्स को भी इस बारे में डिक्टेट किया जा रहा है कि जनाब अब आपने इसके ऊपर भी बात ज़्यादा नहीं करनी, धांधली के ऊपर। और इस सिलसिले में अभी हाल ही में एक खबर आज का जो इंकशाफ हुआ है, ये वैसे शहजाद अकबर मिर्ज़ा साहब की खबर है, लेकिन मुख्तलिफ सहाफ़ी भी इसको कन्फर्म कर रहे हैं कि एयरवाइज से चौधरी गुलाम हुसैन साहब, जो कि सीनियर आपको पता है सहाफ़ी हैं और बड़ी खुल के दबंग अंदाज में गुफ्तगू करने की वजह से मशहूर हैं, उनको ऑफ एयर कर दिया गया। फिलहाल रिपोर्टर प्रोग्राम से उनको फिलहाल आउट कर दिया गया। अब ये फिलहाल है या ये मुस्तकिल है, इसके बारे में कुछ भी कहना कबल अज़ वक्त होगा, लेकिन खबरें यही आ रही हैं कि उन्हें रिपोर्टर्स प्रोग्राम से हटा दिया गया। उसकी भी वजह यही है कि वो इस प्रोग्राम में मुसलसल फॉर्म 45 के हवाले से बड़ा जोर दे के गुफ्तगू कर रहे थे, और इस प्रोग्राम में हसन अयूब साहब जैसे एक सहाफ़ी जो कि इस्टेब्लिशमेंट के बेसिकली तर्जुमान ही समझे जाते हैं और PMLN के तर्जुमान समझे जाते हैं, और वो इस पे बड़े अनॉय भी हो रहे थे। और फिर उसके बाद जिस तरह भी असर रसूख इस्तेमाल करके चौधरी गुलाम हुसैन साहब को फिलहाल रिपोर्टर्स प्रोग्राम से जो है वो आउट कर दिया गया। मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ, GNN से आरिफ हमीद भट्टी साहब को भी इसी तरह ऑफ एयर कर दिया गया। तो अब ऐसे सहाफ़ी जो कि दबंग अंदाज में इसके ऊपर बात कर रहे हैं, 2-3 सहाफ़ियों को इसी तरह ऑफ एयर करवा के, उन्हें घर बिठा के या उनके हवाले से किसी भी तरह का उनके ऊपर कोई चार्ज लगा के उनको साइड पे करके बेसिकली ये मैसेज दिया जा रहा है कि भाई अब आपने अगर इस पे खुल के इस तरह से आवाज़ उठाई तो फिर आप लोग भी घर बैठेंगे। तो ये अब इन्होंने एक मीडिया के लिए भी स्ट्रैटेजी बनाई है कि अब मीडिया के ऊपर भी इसके ऊपर धांधली के हवाले से बात ना हो। अब ये सोच ये रहे हैं कि ये सोशल मीडिया बंद करके या फिर JIT बना के या फिर एंकर्स को फारिग करवा के ये सोच रहे हैं कि शायद ये धांधली जो है ये सारी गायब हो जाएगी और इसका कोई वजूद नहीं रहेगा, और सारे कहेंगे कि वाह जी इलेक्शन बहुत अच्छे हुए थे, और सारे इस एक गैर कानूनी किस्म की जाली हुकूमत को जो है वो खुले दिल से तस्लीम कर लेंगे। तो ऐसा होने नहीं वाला। ये बिल्कुल वही हरकतें हैं जो कोई भी बेवकूफ़ शख्स कर सकता है कि आप आंखें बंद कर लें खतरे देख के, आप कोशिश करें कि आप हाथी को किसी तरह कारपेट के नीचे छुपा दें, लेकिन हाथी कारपेट के नीचे छुप नहीं सकता। मसला ये है। तो जो अब ये चीज़ है ये है अपनी जगह। जोर ज़बरदस्ती ताकत के जोर पर आप जलवा लें बनवा लें हुकूमत, ठीक है,
لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ اس کو سب ایک قانونی حکومت تسلیم کر لیں اور جو الیکشن کی یہ ساری ایک واردات تھی اس کو اسی طریقے سے ایکسیپٹ کر لیا جائے تو یہ ممکن نہیں ہے. یہ اپنی جگہ موجود رہے گی اور یہ آپ کو ہانٹ کرتی رہے گی. کبھی کوئی اس کا ثبوت نکلے گا, کبھی کوئی گواہ نکلے گا, کبھی کہیں پہ بات ہوگی, کبھی کہیں پہ بات ہوگی, لیکن یہ بات ہوتی رہے گی. اور خاص طور پر جب یہ پی ٹی آئی کے مختلف اراکین اسمبلیوں میں پہنچیں گے تو وہاں جا کے یہ جو اس حکومت کا حشر کریں گے تو پھر آپ کو زیادہ اندازہ ہوگا کہ اس دھاندلی کو ہضم کرنا اتنا آسان نہیں ہے. ابھی تک تو پی ٹی آئی کے اوپر یہ تنقید بھی ہو رہی ہے, خاص طور پر پنجاب کے اوپر, کہ یہاں پر تو کوئی کسی نے اس طرح سے آواز ہی نہیں اٹھائی. پورا مینڈیٹ چوری ہوا ہے, مریم نواز کو غیر قانونی قسم کا جعلی وزیر اعلیٰ بنوایا جا رہا ہے. لیکن پی ٹی آئی کی زیادہ تر جو قیادت تھی اس کا فوکس صرف نیشنل اسمبلی پہ رہا اور صوبائی اسمبلی پہ اس طرح سے آواز بھی نہیں اٹھ سکی. اور وہاں پر ویسے مین گراؤنڈ پر کوئی صوبائی قیادت اس طرح سے موجود بھی نہیں تھی آنیسٹلی دیکھا جائے تو, کیونکہ یاسمین راشد صاحب ہیں وہ جیل میں ہیں, محمود الرشید صاحب ہیں, جاز چودھری صاحب ہیں, یہ سب جیل میں ہیں. میاں اسلم اقبال صاحب تھے وہ روپوش تھے, اور جو ایک دو پنجاب کے زیادہ رہنما ہیں عمر سرفراز چیمہ صاحب وہ بھی جیل میں تھے. تو پنجاب کی قیادت تو آن گراؤنڈ ہے ہی نہیں تھی, تو کس نے اس کے اوپر زیادہ جو ہے وہ بڑھ چڑھ کے بات کرنی تھی. اب بہرحال ایک چیز یہ ضرور ہوئی کہ میاں اسلم اقبال صاحب منظر عام پر آئے, انہوں نے پشاور ہائی کورٹ سے رازداری ضمانت بھی لے لی. لیکن اس کے باوجود بھی اچھا وہ جیسے ہی وہ باہر آئے ہیں انہوں نے آ کے ایک دبنگ قسم کی پریس کانفرنس بھی کی اور انہوں نے کھل کے اس پہ بات کی کہ کس طریقے سے پنجاب میں ڈاکے مارے گئے ہیں. لیکن اس کے فوراً بعد ابھی آپ اندازہ لگائیں, اکثر لوگ وزیر اعلیٰ مریم نواز کے بننے پہ بڑی بات کر رہے ہیں کہ جی یہ پہلی خاتون بن گئی تو پتہ نہیں کیا کارنامہ کریں گی. ابھی یہ منتقم المزاج قسم کی خاتون بنی بھی نہیں ہے وزیر اعلیٰ, اور حالت یہ ہے کہ ابھی سے یہاں پر لاہور پولیس جو ہے وہ میاں اسلم صاحب کو گرفتار کرنے کے لیے ادھر پشاور پہنچ گئی ہے. خبریں یہ آ رہی ہیں کہ جناب یہاں سے پوری انہیں دے کے بھیجا گیا ہے کہ جی میاں اسلم اقبال کو جو ہے وہ گرفتار کر لیا جائے. اب حالانکہ ان کے پاس رازداری ضمانت ہے, فی الحال تو ان کی گرفتاری عمل میں نہیں آ سکی, لیکن یہ سب چیزیں آپ کو یہ بتا رہی ہیں کہ اگین آپ ایک کس طرح کی نفرت بو رہے ہیں کہ یعنی پنجاب میں پی ٹی آئی کا کوئی بندہ رہنے نہیں دیں گے آپ, تو کیا وہ جا کے پشاور ہائی کورٹ یا پشاور کے صوبے میں ہی جا کے وہ بیچارے اپنی پناہ تلاش کریں گے. تو آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں, ادھر ہم ادھر تم. تو یہی بات جب ہم کہتے ہیں کہ یار یہ 70 یا 71 والے حالات نہ پیدا کریں تو بہت سارے لوگوں کو بڑی تکلیف ہوتی ہے کہ جی آپ وہ اس کے ساتھ اس کو کیوں کمپیئر کرتے ہیں. تو وہ اسی لیے کمپیئر کرتے ہیں کہ یہ بار بار وہی حرکت ہے. اس میں بیسیکلی کیا ایشو تھا, یہی تھا نا کہ مینڈیٹ تسلیم نہیں کیا گیا تھا. تو آج کیا ایشو ہے, یہی ایشو ہے کہ مینڈیٹ تسلیم نہیں کیا جا رہا. تو یہی جو چیز ہے ہمیں اس وقت اس نے ہمیں تکلیف پہنچائی تھی. آج جو صرف ایک چینج بات ہے وہ یہ کہ وہاں پر بنگلہ دیش میں ایک مخصوص پارٹی تھی, یہاں پر ایک مخصوص پارٹی تھی. اب صورتحال یہ کہ وہ پورے ملک میں ایک مخصوص پارٹی پی ٹی آئی ہے. تو اس لیے صرف یہ ایک اچھی بات ہے کہ اس نے خود ہی پوری فیڈریشن کو جوڑ کے رکھا ہوا ہے, ورنہ ادروائز اگر اس کا صرف ایک کسی صوبے میں زور ہوتا تو خدا نخواستہ بہت مشکل حالات ہو سکتے تھے. تو بہرحال اللہ تعالیٰ کرم فرمائے, یہ کوئی نہیں چاہتا کہ اس طرح کے حالات ہوں, لیکن یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ اس طرح کے حالات بنتے کیوں جا رہے ہیں, کیوں اس طریقے کی چیزیں ہو رہی ہیں. لوگوں کو نارملائز کریں, لوگوں کو سیاست کرنے دیں, لوگوں کو پنجاب میں بھی سیاست کرنے دیں. جو آپ نے حق مارنے تھے وہ تو آپ نے مار لی ہیں, اور آپ نے اب کیا لینا ہے, حکومت بنا لیں آپ, کوئی زور زبردستی تو ہے نہیں. اب تو یہ حالت ہو گئی ہے کہ جن کی کامیابی کے نوٹیفیکیشن جاری ہوئے ہوئے تھے اب وہ نوٹیفیکیشن معطل کر رہے ہیں. یعنی پی ٹی آئی کے وہ لوگ جو کہ یعنی کامیاب ہو چکے تھے اور الیکشن کمیشن اس کے نوٹیفیکیشن بھی جاری کر چکا تھا, جب انہوں نے پی ٹی آئی میں شمولیت اختیار کی ہے تو ان کے ظہور قریشی صاحب اس کی مثال ہیں جن کا نوٹیفیکیشن معطل کر دیا گیا ہے کہ جی پہلے انہوں نے استحکام پاکستان پارٹی میں شمولیت اختیار کرنے کا اعلان کیا, اس کے بعد وہ واپس پی ٹی آئی میں کیوں گئے. تو اب یہ کارروائیاں بھی کر رہے ہیں کہ جیتے ہوں کو جن کے نوٹیفیکیشن بھی جاری ہو گئے ہیں وہ بھی معطل کر رہے ہیں کہ تاکہ ان کو یہ میسج دیا جائے کہ یا تو پی ایم ایل این میں شامل ہو جاؤ اور یا پھر جو ہے آپ کے بھی نوٹیفیکیشن کامیابیوں کے معطل ہو جائیں گے. تو یہ اب ساری جو صورتحال ہے اس میں اب جو ایک پٹیشن دائر ہوئی تھی کہ جناب یہ الیکشن جو ہے وہ کالعدم قرار دیے جائیں, یہ منصفانہ نہیں ہوئے, اس کے اوپر کافی قلبی لیدے ہوئی جب وہ بریگیڈیئر صاحب تشریف نہیں لائے اور جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں انہوں نے کہا کہ جی آپ نے مذاق سمجھا ہوا ہے سپریم کورٹ کو, یہ وہ انہیں پکڑ کے لائیں. پتہ چلا جی وہ تو باہر جا چکے ہوئے ہیں. خیر اب قصہ مختصر یہ کہ آج جب اس کیس کی سماعت ہوئی تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اس کیس کی سماعت کے دوران پھر سے کافی غم و غصہ کا اظہار کیا, اور شوکت بسرا صاحب یہاں پر جو پاکستان تحریک انصاف کے اپنی طرف سے جیتے ہوئے رکن قومی اسمبلی ہیں لیکن بہرحال وہ نہیں جیتے ہوئے, ان کو ہروایا گیا ہے, وہ وہاں پر بات کرنے کے لیے انہوں نے اجازت چاہی تو اس کے اوپر چیف جسٹس صاحب نے انہیں اجازت نہیں دی. اس پر شوکت بسرا صاحب نے کہا کہ میں قرآن اٹھانے کے لیے تیار ہوں, ہمارے ساتھ یہ ہو گیا وہ ہو گیا. اب انہوں نے بات کرنے کی کوشش کی تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے فرمایا کہ جناب آپ یہاں پہ سیاسی تقریر نہ کریں اور مجھے آپ کی کوئی بات نہیں سننی ہے, نہ آپ فریق ہیں نہ آپ وکیل ہیں,
انہوں نے کہا میں بھی ایک وکیل ہوں ہائی کورٹ کا. کہتے ہیں آپ ہائی کورٹ کے وکیل ہیں نا, چلے مبارک ہو, آپ سپریم کورٹ کے وکیل بھی نہیں ہیں اور آپ یہ کالا کوٹ بھی نہ پہن کے یہاں پہ آئے کریں. میں نے ایسے بھی ایک جگہ پہ رپورٹ دیکھی ہے کہ اس طرح بھی رپورٹ ہوا ہے. بہرحال قصہ مختصر یہ کہ پی ٹی آئی کا تو نام سنتے ہی قاضی فائز عیسیٰ صاحب کوئی بات سننے کے لیے تیار نہیں ہوتے, ان کا موڈ ہی آف ہو جاتا ہے. تو شوکت بصرہ صاحب کو انہوں نے بولنے کا موقع ہی نہیں دیا, حالانکہ وہ بڑا ریلیونٹ فریک ہو سکتے تھے, بھئی آپ بات سن لیں کیا فرق پڑتا ہے, لیکن نہیں. اور اس کے بعد پھر قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے 5 لاکھ روپے جرمانہ عائد کرتے ہوئے یہ پٹیشن بھی خارج کر دی ہے کہ کوئی الیکشن میں دھاندلی کے اوپر بات جو ڈسکس ہو سکتی تھی اس پٹیشن کی آڑ میں وہ بھی نہیں ہوئی, اور ساتھ میں جرمانہ بھی عائد کر دیا کہ عدالت کا وقت کیوں ضائع کیا. یہ میں نے آپ کو بہت پہلے جس دن بتایا تھا کہ پٹیشن دائر ہوئی ہے اس دن میں نے آپ کو بتا دیا تھا کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نہ صرف اس پٹیشن کو خارج کریں گے بلکہ جرمانہ بھی لگائیں گے جو پٹیشنر ہوگا. تو بہرحال جی یہ سارا کچھ ہوا ہے, اور اب کہانی یہ ہے کہ پی ٹی آئی اپنے طور پر اب یہ کوشش کرے گی کہ انٹرا پارٹی الیکشن کی طرف جا رہے ہیں, اور کوشش ہے ان کی کہ سنی اتحاد کونسل کی طرف سے بھی جو ریزرو سیٹس ہیں ان کو کلیم کیا جا سکے, اور اپنے طور پر بھی جو ہے اس کے حوالے سے جو بھی یعنی پیش رفت ہو سکتی ہے عدالت میں اس کو بھی یہ پرسو کریں. تو اگلا جو ایک ہفتہ ہے 7-8 دن ابھی یہ کافی امپورٹنٹ ہے, اس حوالے سے دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے. اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.